Thank you.
سپارش چیئرمین جنرل سیکنڈر خان شیخو دا پختون دا وحیالے وائے اور دو جنرل اور اپن خاندان سارا قومی وطن پارٹی کے شمولیت اعلان کرو سکندر حیات خان سے کو مارے سکندر حیات خان سے کو مارے چلی سونی مصطفی غورے
مندو روزانہ فجوے مورج بانے جمہوریت نے دا نجی رواز دلتا پتائی کی گئی پمیرو کی گئی پسوابے کی گئی پسوات کی گئی تو صوبے پا گھٹ گھٹ کے جمہوریت کی گئی تم تو لتا پتہ زمائی زمان دو پاکی پتا سے اس کو بھیشتا ہر کو دا پتہ ہو جائے گا چکاروں نہ کہیں دا مالی باپ پتہ رکھے والے جو کو دیشی اگر اب تا میری رہتا رہتا پاور مکان چیز کو سے جو زمان دو تا سنو باپ جانے میں کہتے ہیں زمائی شاہد تا مبارک شاہ پخاندار جو پیدا مبارکی میں خان کوئی ہے نوکران کے اپن نوکر سیوان جو مخیر دینا کہ ہماری